زيارت ہو جائے انج کر کے رکھ رہا دل پاس بڑی مہربانی بڑی مہربانی کی والے تے گھر چھڑیا نے بڑی مہربانی اخر بھائی اپنے سارے میرے بھائی والے ہم تو پاس سامعین و حاضرین و ناظرین شہزادہ والا شان شہزادہ وفاد شہزادہ اہل سنت قریب اہل سنت حضرت علامہ مولانا جناب قبلہ حضور علامہ مفتی محمد وسیم رضا سیامی صاحب سبحان اللہ مغرہ آپ تشریف فرمانے اور خطیب اہل سنت مجاہد اہل سنت ناظر شہر سنت حضرت شہزادہ والا شان حضرت والا وفاد جناب شہزادہ مفتی محمد ساجد حسین صاحب رضوی عطا اللہ مغرہ آپ نے ایک مرتبہ پھر حکم ارشاد فرمایا میں دوسری مرتبہ تہاڈے خوبصورت گاؤں دے اندر حاضر ہاں اللہ تعالی سنت نبی پاک صلی اللہ علیہ وبارک وسلم دے جوڑے دا اللہ میری اور تہاڈی سب دی حاضری اپنی بارگاہ شریف میں قبول عطا فرمائے اور مالک کائنات دی بارگاہ وچ دعا گو ہاں اللہ سنت نبی پاک دے ذکر دا اور انہاں بزرگاں دی تشریف آوری دا صدقہ اللہ جناب محترم بھائی خالد بابو شرم صاحب آپ دے والد اور والدہ کریمہ دے درجات بلند فرمائے اور امتی محمدی دے اندر جتنے بھی مسلمان فوت ہو گئے اللہ سب دے درجات بلند فرمائے میرے تو قبل تسان ماشاءاللہ شہنشاہ نقاب نقاب قدائے سیدہ جانا بطول میرے چھوٹے بھائی جناب شہزادہ پروفیسر بھائی محمد شکیر احمد صاحب رضوی آپ نے سوال فرمایا میرے بھائی جناب عاشق رسول قدائے سیدہ بی بی بطول سلام اللہ علیہ آپ بھائی عطا محمد مینا صاحب نے آپ نے سوال فرمایا اور جناب محترم اقرام شہزاد بھائی نے سنیا جناب تقیر صاحب نے سنیا سمیع پڑھیا جتنے بھی معزز مہمان تشریف فرماؤ ایک ایک ساتھی کا میں نام لواں بہت سارا ٹائم چاہیے ہے بالخصوص میرے بھائی جناب محترم محمد عمر صاحب جناب محترم بھائی سجاد صاحب تو جتنے بھی احباب آئے ہو جتنے معزز مہمان اس پاک محفل میں تشریف فرما ہو اور اکیس چکلیاں میری بہنیں میری بچیاں بیٹیاں میری دعا ہے صدقہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر اور فکر دا اللہ تہاڈی میری سب کی محفل اپنی بارگاہ وچ قبول فرما کرے قیامت والے دہاڑے کملی والے محمد دی شفاعت عطا فرما دے میرے بھائیو میں بالکل اختصار دے نال کیونکہ 12:30 کا ٹائم ہو گیا ہے جمعہ شریف بھی ہے سویرے ہر مصروفیت ہر بندے دی مستعدہ دی مصروفیت ہر بندہ ماشاءاللہ مصروف ہے میرے بھائی جناب محترم محمد آصف صاحب سے بسوئی سوڑ والے اپنی محبت کا اظہار فرما رہے نے میں قبلہ بدرود حسنیاں بیٹھیاں نے دوہاں نوں سبق سنا کے اجازت طالب ہو جاواں گا میرے بھائیو میرے تو قبل دوسرا علامہ صاحب نے بڑی محبت نال سماعت فرمایا آپ نے مصطفیٰ کریم رحمۃ اللہ صلی اللہ علیہ وبارک وسلم آدے موجزہ موجزہ ذکر خیر آپ نے فرمایا میں تیاری کسی اور چیز کی حضور کر کے آیا تھا لیکن میرا دل کہتا ہے کہ قبلہ نے یہ تو سرکار سے ایک موجزہ سنا ہے میں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ موجزہ جناب نے سنا ہوا جڑا خدا دی قسم ہے 1400 صدیاں گزر گئی ہیں نہ لوگ مٹا سکے نے نہ مٹے گا نہ مٹ سکے گا کیونکہ وہ موجزہ ہے اللہ کا قرآن جڑا اللہ نے مصطفیٰ کو عطا فرمایا تکبیر اللہ دے قرآن وچ میں عرض کرنا ہے خدا دی عزت دی قسم حضرت صاحب نے بڑی خوبصورت مثال دے کے جناب نو مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سنایا میری خوش بختی خوش نصیبی ہے میں دو حاضری دے وچ بیٹھ کے استاد نو سبق سنا رہے ہیں میرے بھائی میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نو اللہ دے کائنات دی کچھیاں شان عطا فرمائی
هر نبی هر رسول هر پیغمبر عظمت والا هر نبی هر رسول هر پیغمبر عزت والا